بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ٹو مائی چینل فیشن ٹیلز 2021. کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں. میں لائی ہوں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت، بہت ہی اٹریکٹیو، میچ، لانگ لاسٹنگ لپسٹک شیڈ ڈیزائن. امید کرتی ہوں آپ کو بہت زیادہ پسند آئیں گے. بہت ہی اٹریکٹیو قسم کے کلرز ہیں. بہت ہی پیارے کلر یوز کیے گئے ہیں، بہت ہی اٹریکٹیو قسم کے کلر ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو بہت زیادہ پسند آئیں گے. پلیز میری ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے. آپ کو بہت ہی یونیک اور بہت ہی خوبصورت قسم کے لپسٹک شیڈز دیکھنے کو ملیں گے. آپ اپنے ڈریسز کے ساتھ میچ کر کے بھی ان کو لگا سکتی ہیں. آپ ان کو فنکشنز کے لیے بیسٹ سمجھ سکتی ہیں. بہت ہی خوبصورت قسم کے کلرز میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں. امید کرتی ہوں آپ کو بہت زیادہ پسند آئیں گے. بہت ہی اٹریکٹیو اور بہت ہی خوبصورت قسم کے یہ میٹ میں آپ کو کلرز نظر آ رہے ہیں. یہ دیکھیں بہت ہی اٹریکٹیو قسم کا کلر آپ کو سکرین پر نظر آ رہا ہے. آپ ان کو ویڈنگ فنکشنز پر بھی استعمال کر سکتی ہیں. آپ اپنے ڈریسز کے ساتھ میچ کر کے ان کو پارٹیز پر بھی استعمال کر سکتی ہیں. بہت ہی اٹریکٹیو اور بہت ہی خوبصورت قسم کے کلرز ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو بہت زیادہ پسند آئے ہوں گے. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارے کلر ہیں یہ لپسٹک شیڈز ہیں. یہ دیکھیں بلیک کلر میں بہت ہی خوبصورت قسم کا لپسٹک شیڈ آپ کے سامنے ہے. امید کرتی ہوں آپ کو بہت زیادہ پسند آئے ہوں گے. بہت ہی خوبصورت شیڈز تیار کیے گئے ہیں. پلیز میری ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے. لائک، شیئر اور کومنٹ کیجئے. میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے.